اللہ جل مجدہو کی منشا یہ ہے کہ ہر مومن کے قول اور عمل کے اندر مطابقت ہونی چاہیے۔ قرآن مجید کی بھی یہی دعوت ہے کہ ایمان لانے کے بعد سب سے زیادہ اپنے آپ کو عملی میدان کے اندر کامیاب کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام، صحابہ کرام، اہل بیت اور اولیاء امت کی عملی زندگیاں بھی اسی بات کا نمونہ پیش کرتی ہیں۔ جب قول اور عمل کے اندر تضاد آ جائے، مطابقت نہ رہے، تو ایک اصول یاد رکھنا چاہیے کہ نتیجہ ہمیشہ عمل پہ مرتب ہوتا ہے، قول پہ نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر ایک شخص نے ایک ہاتھ میں زہر کا پیالہ پکڑ رکھا ہے اور وہ پی رہا ہے، اور ساتھ ساتھ وہ یہ دعا بھی کر رہا ہے کہ یا اللہ مجھے بچا لے، مجھے موت سے بچا لے، مجھے موت سے بچا لے، تو ظاہر ہے کہ اس کی قول کی وہ کوئی وقت نہیں ہوگی، اس کی موت واقع ہو جائے گی وہ زہر پینے سے، کیونکہ نتیجہ ہمیشہ عمل پہ مرتب ہوتا ہے، قول پہ مرتب نہیں ہوتا۔ تو سب سے زیادہ محنت جو ہے جو کافر پر ہوتی ہے وہ اس بات کی ہوتی ہے کہ وہ ایمان لے آئے، اسلام قبول کر لے، اور جو اسلام قبول کر چکا ہو، مسلمان ہو، اب اس پر اس بات کی محنت کی جائے کہ اس کے عقیدے کے اندر تطہیر ہونی چاہیے، اس کا عقیدہ متزلزل نہیں ہونا چاہیے، اور عملی طور پر وہ اپنے آپ کو مضبوط کرے، جس جس کے اس کے اوپر حقوق ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے، والدین کے، اولیاء امت کے، اولاد کے، جانوروں کے، پرندوں کے، ماتاتوں کے، جتنے بھی حقوق ہیں وہ ان کو ادا کرے۔ تو جب قول اور عمل کے اندر فاصلے سمٹ جائیں گے اور مطابقت پیدا ہوگی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبوبیت نصیب ہو جائے گی۔